ہیں وہ محروم کر رہا ہے جے کہ اتنا یہ زیور پان سنگا لے سکیا اے اجونا جو اولاد وہ کا محروم رہا پیو اساں جے سندھ جو 38 سینکڑوں بار خاص طور تے عمر کوٹ ضلع جو 40 سینکڑوں بار جے کو اسکول ونجن دی عمر جو ہے پر بد قسمتی سا وہ اسکول نہ تھو پے ونجے وہ اواں سبنی اولاد آئے مجھے بڑا تھی سکے تو ان لائے پٹن کی ضرورت ہے جے کے بار تعلیم حاصل تھا کن ان کی زندگی یا گیا اوتھا رستہ ہیں ان روشنی کے سفر میں ان ترقی کے دور میں جے کرے تعلیم جڑے زیور سا اوا جو اولاد سنگر نہ ہے تے یقین سمجھو کہ ان مقابلے میں وقت نہ سوچ سکے الا مجھے مختصر مگے کہ وہ مطلب گزارش کر سکے تے صرف صرف میرے بارن کے پڑھایا بارن کے پڑھا سا کرو گے اخلاق سکھا جو تو سٹھا شہری تھی سکے تھا سمجھ مہربانی